میں عزیزان محترم اپنے آپ سے دیکھیں ہم کس طرف کی طرف بڑھتے ہیں. آزادی ہو، سکون ہو، کوئی ٹینشن نہیں ہو، بہت زیادہ مزے بھی ہونے کی ضرورت نہیں ہے. مولانا صاحب نصیحتیں کرتے رہتے ہیں، بڑے بزرگوں ہر وقت نصیحتیں کرتے رہتے ہیں. عزیزان محترم کس کی طرف بڑھ رہے ہیں، کس طرف جا رہے ہیں، کتنا زندہ رہنا ہے، دنیا نے کتنا رہنا ہے، دنیا قید خانہ ہے. مومن ہمیشہ غمگین ہے اس قید خانے کے اندر، مومن خوشحال نہیں ہے. خوب یہ ہم اپنی زندگی کے اندر ہونا جائز. ان کا مقصد قطن یہ نہیں ہے کہ ہم اپنی زندگی میں محنت نہ کریں، حلال نہ کمائیں جو ہماری ذمہ داری بنتی ہے. نہیں، آئیں دوسری طرف دیکھیں. امام کے ایسے صحابی تھے کہ جو اس وقت حکومت کے اندر بھی تھے، کام بھی کرتے، علی ابن یقین اس کے علاوہ بھی اور تھے کہ جنہوں نے کئی دفعہ کہا کہ مولا میں یہ کام چھوڑنا چاہتا ہوں، مگر مولا کہا نہیں اسی میں رہو، کام کرو مگر مومنوں کی خدمت کرتے رہو، جو بھی آئے سوال لے آئے، خالی ہاتھ نہیں جانا چاہیے. خوب ایک دفعہ کا واقعہ مشہور علی ابن یقین کا کہ جب حج پہ گیا اور وہاں سے آئے امام کی خدمت میں تو امام نے قبول نہیں کیا، پریشان ہو گیا. وہ جو کہ ہر وقت عنایت امام کا مورد نظر ہوتا تھا پریشان ہو گیا، امام کیوں نہیں قبول کر رہے. کہا فلانا شخص تمہارے پاس آیا تھا، تم نے اس کو اس کے سوال کا جواب نہیں دیا. اب یہ پریشان کہ وہ کہاں، اب یہ خود مدینہ میں امام کے پاس. تو کہا مولا میں، کہتے جب تک وہ راضی نہیں ہوتا ہم بھی راضی نہیں ہیں. ہم کتنے اپنے مومن بھائیوں کو راضی کرتے ہیں، کتنے ہم اپنے آنے والے سوال کو، چاہے سوال مادی ہو، چاہے سوال کسی کی مشورت سے حل ہو جانے والا ہو، چاہے ہو سکتا ہے میں کسی کی کسی سے رہنمائی، کسی سے کسی کا واسطہ کروا کر حل کر دوں، کتنا میں اپنے وقت کے امام کو راضی کرتا ہوں. میں ہی ہوں، صرف میں بڑھتا رہوں آگے بس. پھر امام نے اعجاز امامت سے اسے بھیجا وہاں، وہ گیا دک الباب کیا، اپنے رخسار کو زمین پہ رکھا اور اس سے کہا کہ اپنے پاؤں کو میرے اوپر رکھو. اس نے کہا کہ یہ کیا، کہہ رہا نہیں جب تک تم یہ نہیں کرو گے امام مجھ سے راضی نہیں. عزیزان وہ جانتے تھے امام کی اہمیت کو، امام کسے کہتے ہیں. ایسے نہیں شب عاشورہ کوئی بھی چھوڑ کے نہیں گیا، حد مقام بیت سب چاہے سب دے رہے ہیں. کہا نہیں کیوں، امام مولا آپ کے بغیر خاک ہو ایسی زندگی پر. عزیزان محترم امامت کائنات کے نظام میں ایک ایسا چرخہ ہے کہ جس کے بغیر یہ نظام نہیں چل سکتا. میری زندگی میں کہاں ہے، کل جمعہ تھا گزر گیا، جمعہ کا دن امام کے ظہور کا متوقع دن ہے. میں اپنے آپ سے، میں نے کتنا امام کو یاد کیا، کل کتنا یاد کیا، کتنی دیر یاد کیا امام کو میں نے. عزیزان محترم ولایت وہی ہے جو اپنے وقت کے امام کو پہچانے.